Audio Jungle. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، چلتے ہیں آج کے رشتے کی طرف۔ اس سے پہلے ہماری چھوٹی سی گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ جائے۔ تو دوستو، آج جو میں آپ کے لیے رشتہ لایا ہوں، یہ جو خاتون ہیں ان کی عمر اس وقت 52 ایئر یعنی کہ 52 سال ہے، اور یہ ایک بیوہ ہیں۔ 4 سال ہو گئے ہیں شوہر کا انتقال ہوئے، ایک بیٹی ایک بیٹا، 2 بچے ہیں، دونوں شادی شدہ ہیں۔ اور یہ جو خاتون ہیں اس وقت جو ہے کراچی سٹی میں رہتی ہیں، اپنا ذاتی گھر ہے، کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ 5 فٹ 3 انچ ان کی ہائٹ ہے، 72 kg ان کا ویٹ ہے۔ کافی اچھی فیملی سے ہیں، امیر فیملی سے ہیں۔ تو یہ چاہتی ہیں دوبارہ سے شادی کرنا ایسے انسان سے، ایسے مرد سے جس کی عمر 60 سال سے زیادہ نہ ہو، پہلی دوسری یا تیسری شادی کرنا چاہتا ہو۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ شادی کے بعد ان کے ساتھ ان کے گھر پہ رہ سکے۔ تو ہمارے وہ دوست مرد حضرات جو ایسے ہی کسی رشتے کی تلاش میں ہوں اور چاہتے ہوں ان سے رابطہ کرنا، تو وہ اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں، ہم بہت جلد آپ سے رابطہ کر لیں گے۔ اچھی فیملی سے ہیں یہ خاتون، تعلیم ان کی میٹرک ہے، مسلمان ہیں، فرقہ سنی ہے۔ تو جلدی رابطہ کریں کیونکہ یہ رشتہ بہت ارجنٹ ہے۔ شکریہ۔